ہماری اس تحریک سے جنم لینے والی کتب، مصنفات اور مؤلفات تفسیر میں، علوم قرآن میں، حدیث میں، معرفت میں، سلوکیات میں، تاریخ میں، سیرت میں، الغرض علوم جدیدہ میں، علوم قدیمہ میں ایک ذخیرہ ہے 500 کتب کا جو دنیا کے مختلف زبانوں میں چھپ چکا ہے۔ یہ تحریک منہاج القرآن سے جو علم کے چشمے نکل رہے ہیں، اس پورے آفاق عالم کے کونے کونے کو منور کر رہے ہیں۔